سب کچھ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کچلیوں والے درندوں اور پنجے سے شکار کرنے والے پرندوں کا گوشت کھانا حرام ہے۔ پلیز سبسکرائب چینل 9 نیوز ویب ٹی وی اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو کلک دا بیل آئیکن۔ تھینکس۔